अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी दोस्तों, क्या हाल है। तो आज हम आपके साथ कुछ सब्ज़ियों की हार्वेस्टिंग की वीडियो शेयर करेंगे। कुछ पत्तों वाली सब्ज़ियां हम अपने गमलों में से काटेंगे और फिर उनको दोबारा उगने के लिए कुछ लिक्विड फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करेंगे, ताकि कुछ ही दिनों के अंदर अंदर हमें फिर दोबारा वो सब्ज़ी इस्तेमाल करने के लिए मिल सके। तो चलें वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दें, बेल बटन को दबा दें और वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो चलें जी, सबसे पहले पालक की हार्वेस्टिंग करते हैं। वैसे तो हमारे ज़मींदार भाई जो हैं, जिनके ज़्यादा पालक वगैरह खेतों में लगी होती है, वो इस दरांती का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हमारे पास घरों में ये दरांती नहीं होती। अमूमन ये कैंची हर घर में होती है, तो हम आज कैंची से ही पालक की हार्वेस्टिंग करेंगे। तो आपने कोई इसकी गमले के लेवल से थोड़ा सा ऊपर, कोई 1 इंच ऊपर इसको काटना है, ताकि ये दोबारा जल्दी से उग सके। कुछ इस तरह से। तो इसको, क्योंकि ये महदूद सी मिट्टी में लगे होते हैं, हमारी जो सब्ज़ियां जो गमलों में हम ग्रो करते हैं, तो इनको बाद में फर्टिलाइज़ करना भी ज़रूरी होता है, क्योंकि पहले वाले न्यूट्रिशन ये बड़े होने तक इस्तेमाल कर चुकी होती हैं ये हमारी वेजीज़। तो इसलिए इनको कोई ना कोई फर्टिलाइज़र देनी भी ज़रूरी होती है। तो वो भी बाद में हम इनको लिक्विड फर्टिलाइज़र देंगे। कुछ दिन पहले मैंने तैयार की थी, ताकि ये फिर सही है। आज हमने इस गमले से तीसरी दफ़ा ये पालक हार्वेस्ट हम कर रहे हैं। तो ये इसी तरह पॉसिबल हो सकता है कि एक तो हमारे गमले की मिट्टी अच्छी हो, हम इनको प्रॉपर फर्टिलाइज़र दें। पहले भी जब हमको सब्ज़ियां वगैरह लगाएं तो उस वक़्त भी इनको अच्छी मिट्टी में लगाएं। मिट्टी में कोई अच्छी कंपोज वगैरह डालें, तो फिर हमें अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा और काफ़ी तादाद में हमें घर की ज़रूरत के लिए तो सब्ज़ी वगैरह मिल सकेगी। तो इसलिए कुछ चीज़ों का ख्याल रखना ज़रूरी होता है। तो चलें जी, ये इन 2 गमलों से हमारी हार्वेस्टिंग हो गई है। ये देखें आप, ये एक गमला ये है, एक वाला ये है। इसमें से कुछ ऐसी डंडियाँ वगैरह हम निकाल देंगे और आज इसको फर्टिलाइज़र करके तो हम धूप में रख देंगे और तकरीबन 20-25 दिन के अंदर अंदर ये दोबारा हार्वेस्टिंग के लिए तैयार हो जाएगी। चलें, वो सामने हमारी ज़मीन में, क्यारी में भी थोड़ी सी पालक लगी हुई है, उसकी भी हार्वेस्टिंग करते हैं। तो चले जी, अब ये क्यारी वाली पालक की भी हार्वेस्टिंग करते हैं। इसको भी कोई ज़मीन के लेवल से 1 इंच ऊपर तक हम हार्वेस्ट करेंगे, ताकि ये भी दोबारा जल्दी से बड़ी हो जाए। इसकी भी हम कुछ तीसरी दफ़ा हार्वेस्टिंग कर रहे हैं। इसको भी हम बाद में लिक्विड फर्टिलाइज़र आज डालेंगे। अब धूप निकलनी भी शुरू हो गई है, तो अब ये बड़ी जल्दी से ग्रो हो जाएगी। कोई 25-30 दिन के अंदर अंदर हमें फिर पालक इस्तेमाल करने के लिए मिल जाएगी।
تو چلیں جی، یہ ہماری ادھر سے بھی ہارویسٹنگ کمپلیٹ ہو گئی ہے، ہم نے پالک اپنی کاٹ لی ہے۔ تو چلیں اب کوئی اور سبزی، پتوں والی سبزی کاٹتے ہیں اور آپ کو دکھاتے ہیں۔ بلکہ یہ ابھی ایک اور گملے میں میرے یہ پالک لگی ہوئی ہے، اس کو میں بعد میں کاٹوں گا۔ وہ یہ میتھی لگی ہوئی ہے، اس کو 2-3 دن پہلے ہم نے کاٹ لیا تھا۔ تو یہ ہے جی ہمارا سلاد پتا، یہ بھی تھوڑا سا لے لیتے ہیں جتنی ہمیں ضرورت ہے۔ گھر میں لگی ہوئی سبزیوں کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ جتنی آپ کو ضرورت ہو اتنی آپ ہارویسٹ کر لیں۔ یہ ہماری لال مولی لگی ہوئی ہے، یہ بھی بس تیار ہونے کے پاس ہی ہے۔ یہ دھنیا ہے، چلیں تھوڑا سا دھنیا بھی لے لیتے ہیں۔ دھنیا کو آپ نے 2 انچ اوپر سے کاٹنا ہوتا ہے، کیونکہ اس کے ہم نے پتے استعمال کرنے ہیں، تو اس لیے زیادہ نیچے سے کاٹیں گے تو پھر وہ زیادہ دیر سے تیار ہوگا۔ تو چلیں اتنے سے دھنیا کی آج ضرورت ہوگی تو وہ بھی ہم نے لے لیا۔ تو چلیں یہ ہماری کچھ مولیاں یہ گملوں میں لگی ہوئی ہیں، تو ان سے بھی آپ کو ایک مولی نکال کے دکھاتے ہیں۔ یہ دیکھیں، تو اس طرح سے تھوڑی سی محنت کر کے تو ہم آرگینک سبزیاں اپنے لیے تیار کر سکتے ہیں، کیونکہ بازار سے تو ہمیں آرگینک سبزیاں نہیں ملتی، وہ تو کیمیکل سے تیار کی جاتی ہیں، اور پتہ نہیں کیسا ان کو بعض جو شہروں کے نزدیک ہیں اپنا کھیت وغیرہ، ادھر تو ویسے ہی گندا پانی لگایا جاتا ہے ان کے کھیتوں کو۔ یہ ہماری گاجریں بھی تیار ہونے کے قریب ہیں، یہ بھی جلدی تیار ہو جائیں گی۔ یہ کچھ ٹماٹر کے پلانٹس ہیں، یہ بھی جلدی تیار ہو جائیں گے۔ تو اس طرح سے تھوڑی سی کوشش کر کے تو ہم اپنے لیے آرگینک سبزیاں اگا سکتے ہیں۔ یہ پودینہ لگا ہوا ہے، یہ بھی اب دھوپ نکلنی شروع ہو گئی ہے، تھوڑے دنوں تک یہ تیار ہو جائے گا۔ یہ ایک پنیری پڑی ہوئی ہے بروکلی کی، تو اس کو بھی کچھ دن تک لگائیں گے۔ تو چلیں جی باقی میں مولیاں کچھ اور نکال لوں گا۔ یہ ہے ہماری آج کی ہارویسٹ۔ تو دیکھیں یہ ساری آرگینک سبزیاں ہیں، ان کو صاف ستھرا پانی لگا ہوا ہے، تو ان کو کھانے کا اپنا ہی مزہ ہوگا۔ چلو ادھر۔ تو اب ہم نے آپ کو کہا تھا کہ ہم ان کو فرٹیلائزر کریں گے، تو یہ 2-3 دن پہلے میں نے لیکوڈ فرٹیلائزر تیار کی تھی، اس کی ویڈیو میرے چینل پر پڑی ہے، وہ دیکھ کر آپ لیکوڈ فرٹیلائزر تیار کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھوڑی تھوڑی ہم ان کو لیکوڈ کھاد دے دیں گے، کیونکہ اب نہ تو اس میں گڈائی کرنے کی جگہ ہے اور نہ ہی دوسری کمپوز وغیرہ ہم ویسے سالڈ شیپ میں ان کو دے سکتے ہیں، تو اس لیے ان کو یہی سب سے بیسٹ طریقہ ہے فرٹیلائز کرنے کا۔ تو چلیں جی اب گرمیوں کا موسم آ رہا ہے اور گرمیوں کی سبزیاں لگانے کا وقت بھی بہت جلد تھوڑے دنوں میں آ جائے گا۔ تو چلے اب بھی مٹی وغیرہ تیار کریں، کوئی پاٹ وغیرہ تیار کریں
اگر آپ کے پاس پاٹ نہیں ہے تو کسی پلاسٹک کے تھیلے سے بھی آپ گرو بیگ مفت میں بالکل فری میں تیار کر سکتے ہیں۔ وہ بھی ویڈیو میں نے 2-3 دن پہلے اپلوڈ کی تھی۔ بس تھوڑی سی مٹی لے آئیں، تھوڑی سی کمپوز لے آئیں اور کچھ نہ کچھ بے شک 2-3-4 قسم کی سبزیاں گرو کریں تو ایک تو وہ آرگینک ہوں گی، صاف ستھرا پانی لگا ہوگا اور ہماری صحت کے لیے بھی بہت اچھی ہوں گی۔ ایسی سبزیاں ہمیں بازار میں سے کہیں سے بھی نہیں مل سکتی۔ تو جن ملکوں میں آرگینک سبزیاں ملتی ہیں ان کی پرائس جو ہوتی ہے وہ ڈبل بلکہ ٹرپل ہوتی ہے۔ تو اس لیے ہم تھوڑی سی کوشش کر کے تو اپنے گھر میں ہی اپنے لیے سبزیاں گرو کر سکتے ہیں۔ تو چلیں جی، پھر کسی نئے دن کسی نئی ویڈیو میں آپ سے بات ہوگی۔ اللہ حافظ۔